السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، عن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي، وإن عاده عشية إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح وكان له خريف في الجنة. رواه الترمذي. معزز و محترم ناظرین و سامعین، آج کے درس کے لیے سنن ترمذی کی ایک روایت پڑھی گئی ہے، جس کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے نیک عمل کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جس نیک عمل کے کرنے والے کے لیے 70,000 فرشتے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں۔ آج کے درس کا عنوان ہے 70,000 فرشتوں کی دعا کیسے ملے۔ سنن ترمذی کی جو روایت پڑھی گئی ہے اس کی تفصیل کچھ اس طرح سے ہے۔ ابو فاختہ بیان کرتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ میرے ساتھ چلو حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی عیادت کے لیے۔ جب ہم حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی عیادت کے لیے وہاں پہنچے تو وہاں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کو موجود پایا۔ جب علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ یہاں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ پہلے موجود ہیں، ہم سے پہلے پہنچے ہوئے ہیں، تو علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا: کیا تم یہاں عیادت کے لیے آئے ہو یا زیارت کے لیے آئے ہو؟ یعنی حسن رضی اللہ عنہ کے پاس تم جو آئے ہو، تمہارا آنا عیادت کی نیت سے ہے یا زیارت کی نیت سے؟ تو حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھے، انہوں نے کہا: نہیں، میں عیادت کے لیے آیا ہوں۔ اس موقع پر علی رضی اللہ تعالی عنہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان فرمائی کہ جو بھی مسلمان بندہ کسی مسلمان بھائی کی بیماری میں اس کی عیادت کے لیے اس کے پاس جاتا ہے تو اس کے اس نیک عمل سے خوش ہو کر کے اللہ رب العالمین اس کو یہ فضیلت دیتا ہے کہ 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت فرماتے ہیں، یہاں تک کہ شام ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی مسلمان شخص کسی بیمار مسلمان بھائی کی عیادت کے لیے اس کے پاس شام کے وقت جاتا ہے تو اللہ کی رحمت کے 70,000 فرشتے شام سے لے کر صبح تک اس کے لیے دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے، اور اس کے لیے جنت میں ایک باغ ہوگا۔ ناظرین و سامعین، دینی اور اسلامی بھائیو، آپ ذرا غور کیجئے کہ یہ عمل کس قدر فضیلت والا عمل ہے کہ ایک مسلمان بھائی بیمار ہو جائے تو ہم اس کی عیادت کے لیے تشریف لے جائیں، اس کو تسلی دیں، اس کے دوا علاج میں مدد کریں، اس کی دل جوئی کریں، اور اس کو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پیش کریں: لا باس طہور انشاءاللہ، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، پریشانی کی بات نہیں ہے، الجھن کی بات نہیں ہے، اگر اللہ نے چاہا تو یہ بیماری گناہوں سے پاکی کا ذریعہ ثابت ہوگی۔ تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس حدیث کو ہم یاد رکھیں اور اللہ کی رحمت کے 70,000 فرشتوں کی دعا حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اس عمل میں اس قدر ثواب کیوں ہے؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ اس قدر ثواب اس لیے ہے کہ ایک بندے مومن اپنے مسلمان بھائی کے لیے خیر خواہ ہوتا ہے، اس کی بیماری میں اس کے گھر جا کر اس کو تسلی دیتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے اس کے حق میں کہ اللہ ہمارے بھائی کو شفا عطا فرما دے، اس کے ذریعہ بیمار شخص کو سکون اور اطمینان ملتا ہے۔ اور جو کوئی بھی شخص کسی انسان کی پریشانی اور مصیبت کو دور کرتا ہے، کسی شخص کے لیے رحمت کا ذریعہ ثابت ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص پر رحم فرماتا ہے۔ آج ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت سارے لوگ بیمار رہتے ہیں، اسپتالوں میں زیر علاج ہیں کتنے ہمارے احباب، ہمارے دوست، لیکن ہم کو توفیق نہیں ہوتی کہ ہم ان کی عیادت کے لیے جائیں، ان کی بیمار پرسی کے لیے جائیں،
جبکہ یہ مسلمانوں کے باہمی حقوق میں سے بھی ہے۔ ہمارا قریبی سے قریبی رشتہ دار بھی بیمار ہوتا ہے تو بھی ہم جلدی اس کی عیادت کے لیے نہیں جاتے۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائی کی بیماری میں اس کے گھر اس کی عیادت کے لیے بیمار پرسی کے لیے ہم تشریف لے جائیں اور اس کے حق میں ہم دعا کریں۔ اس کے بدلے اللہ تعالیٰ کے 70,000 فرشتے ہمارے لیے رحمت کی دعا کریں گے اور جنت میں ایک باغ بھی ہوگا ایسے شخص کے لیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں اس فضیلت والے عمل کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔